زبور 122 میں خوش ہوا جب وہ مجھ سے کہنے لگے آؤ خداوند کے گھر چلیں اے یروشلم ہمارے قدم تیرے پھاٹکوں کے اندر ہیں اے یروشلم تو ایسے شہر کی مانند ہے جو گنجان بنا ہو جہاں قبیلے یعنی خداوند کے قبیلے اسرائیل کی شہادت کے لیے خداوند کے نام کا شکر کرنے کو جاتے ہیں کیونکہ وہاں عدالت کے تخت یعنی داؤد کے خاندان کے تخت قائم ہیں یروشلم کی سلامتی کی دعا کرو وہ جو تجھ سے محبت رکھتے ہیں اقبال مند ہوں گے تیری فصیل کے اندر سلامتی اور تیرے محلوں میں اقبال مندی ہو میں اپنے بھائیوں اور دوستوں کی خاطر اب کہوں گا تجھ میں سلامتی رہے خداوند اپنے خدا کے گھر کی خاطر میں تیری بھلائی کا طالب رہوں گا